अस्सलाम ख़वातीन हज़रात, आई एम बैक विद अदर एपिसोड ऑफ सुखन। और जिस तरह के आप देखते आ रहे हैं, हम इस सीरीज़ में मुख्तलिफ़ लिटरेरी पीपल से बात कर रहे हैं। हमारी सीरीज़ का जो थीम है, इट्स अबाउट द पावर ऑफ वर्ड्स, और इसमें हम बात कर रहे हैं विद राइटर्स, पब्लिशर, प्रिंटर्स। एंड वी आर लकी दैट टुडे वी हैव अनदर ग्रेट पर्सनैलिटी विद अस, मुशर्रफ अली फारूकी साहब। थैंक यू सर फॉर गिविंग अस द टाइम। मुशर्रफ साहब इज़ एन ऑथर, ट्रांसलेटर, ही इज़ द एडिटर फॉर एंड फाउंडर ऑफ उर्दू थेसॉरस। और लेकिन आज हम, और इन्होंने नॉवल्स वगैरह भी लिखे हैं, ट्रांसलेशन भी इनकी हैं, बट आज हम जिस चीज़ पर स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं वो है चिल्ड्रन लिटरेचर के हवाले से। और उसमें हम बात करेंगे कि स्टोरी टेलिंग की इम्पोर्टेंस क्या है, स्टोरी टेलिंग कैसे करनी चाहिए, एक गुड स्टोरी टेलर क्या होता है, और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट पाकिस्तान में हो रही है जिस प्रोग्राम का नाम है स्टोरी किट, तो उसके हवाले से हम डिटेल में बात करेंगे। तो आई थिंक मुशर्रफ साहब, सबसे पहला जो क्वेश्चन है, और जो एक आई थिंक अजम्पशन हमारी शुरू से बनी हुई है कि बच्चे उर्दू नहीं पढ़ते, इस हवाले से आप क्या क्या एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि आप इंटरेक्ट करते रहे हैं डिफरेंट स्कूल्स में बच्चों के साथ। हमाद, थैंक यू फॉर द इनविटेशन। देखिए, बच्चे जो आपका सवाल है कि बच्चे उर्दू नहीं पढ़ते, ये अक्सर लोग इस तरह समझते हैं, सोचते हैं और मुशाहिदा करते हैं, तो लेकिन ये बात है दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि मैंने ख़ुद पिछले 7 साल के अरसे में, जब से मैं बच्चों के लिए किताबें छाप रहा हूँ और बच्चों के साथ कम्युनिकेशन है मेरा, या स्कूलों के साथ हमारा एक रابطہ है उस एजुकेशनल स्टोरी टेलिंग प्रोग्राम के ज़रिए, तो ये बात बिल्कुल वाज़े हो चुकी है कि बच्चे ना सिर्फ उर्दू किताबें पढ़ते हैं बल्कि वो उसको बड़े शौक़ से पढ़ते हैं, ले के ज़िद करके पढ़ते हैं, उसको अंग्रेज़ी किताबों के मुकाबले में उसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं अगर वो उनको पसंद आती है। और उर्दू स्टोरी टेलिंग जो है, या कहानी सुनाने का जो एक अमल होता है, उसमें भी बहुत दिलचस्पी रखते हैं। इसकी मैं आपको मिसाल एक देता हूँ कि एक स्कूल में मैं गया स्टोरी टेलिंग करने, तो उसमें वो किताब थी मुछंदर की निराली मूछें और दूसरी कहानियाँ, तो उसमें छोटे छोटे बच्चे थे, वो ग्रेड 1, 2 और 3 के उन्होंने बिठाए हुए थे, तो मैंने कहा कि भाई ये किताब लिखी तो मैंने अंग्रेज़ी में है, द अमेजिंग मुस्टैशेस ऑफ मुछंदर, द आयरन मैन एंड अदर स्टोरीज़, लेकिन उसका उर्दू तर्जुमा भी मैंने उसके साथ साथ ही छापा था, तो मैंने उनको बताया कि लिखी तो मैंने अंग्रेज़ी में है लेकिन मैं कहानी हमेशा उर्दू में ही सुनाता हूँ। तो ये कुछ स्कूल वालों की तरफ से भी था कि नहीं भाई, आप ज़रा हमारे बच्चे हैं वो अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल के हैं, आप अंग्रेज़ी में ही सुना करें। मैंने कहा नहीं, अंग्रेज़ी में तो कहानी नहीं सुनेगी। अच्छा, जब मैंने बच्चों को बताया कि मैं उर्दू में कहानी सुनाऊँगा, तो वो छोटे छोटे बच्चे हो, नो नो, तो मैंने कहा कि क्यों, क्या हो गया? तो कहा कि नो, वी डोंट अंडरस्टैंड उर्दू। तो मैंने कहा बिल्कुल समझ में नहीं आया। मैंने कहा बस ठीक है, मैंने कहा कहानी तो मैं उर्दू में ही सुनाऊँगा, उसके बाद अगर समझ में नहीं आएगी तो फिर इंग्लिश में भी देख लेंगे। और ये कह के फिर मैंने उनको ज़्यादा सोचने का वक्त नहीं दिया, वो मुछंदर साहब की कहानी शुरू कर दी है। मुछंदर साहब सर्कस में काम करते थे, मूछों से वज़न उठाते थे, ट्रक खींचते थे, फिर उनकी वो बूढ़े हो जाते हैं तो उनसे वो सारे काम नहीं होते, फिर वो घर चले जाते हैं, फिर उनकी मूछें काम आती हैं और उनके वो दोबारा से सर्कस में लेके आती हैं, तो वो सारी कहानी थी। तो अब वो कोई तकरीबन 10 सेकंड के बाद जब मुछंदर साहब करतब दिखा रहे हैं तो बच्चे हंसने लगे। मैंने कहा रुक गया, मैंने कहा भाई ये तो बात सही नहीं है, तुम तो बिल्कुल नहीं हंसना चाहिए क्योंकि तुमको उर्दू समझ में ही नहीं आती बिल्कुल सिरे से। तो कहा तो वो बात असल में ये है कि उनको अब जब चीज़ किसी चीज़ में मज़ा आएगा तो उनके लिए एक्सेप्टेबल है, उनके उनके दिल में ज़ुबान के लिए कोई बायस या कोई मुखासमत या कोई नफ़रत नहीं है, उनको सिर्फ ये है जो कि हमको भी है कि भाई आप एक अच्छी मज़ेदार कहानी सुनाए तो हम बैठ कर सुनेंगे, वरना हम उठ के चले जाएँगे। बच्चे तो बेचारे मजबूर होते हैं, क्लास के अंदर बैठे हुए हैं, अब उनको जो भी सर पर उनके नाजिल होगी वो चीज़ उनको पढ़ाई जाएगी, पढ़नी होगी। हमारा ये है कि अगर हमको कोई चीज़ नहीं लगती, हम कहते हैं अच्छा भाई यार वो मिलना था किसी से, घड़ी देख के निकल जाते हैं, बच्चे नहीं कर सकते। तो वो हमारा अमूमन जो उर्दू, जैसे उर्दू पीरियड का नाम हम लेते हैं तो बच्चे चौकन्ने हो जाते हैं कि अच्छा ये इसका मतलब है कि कोई बहुत ही बोर किस्म के टीचर आएंगे अभी और हमको कोई बहुत ही बोर किस्म की चीज़ पढ़ाएंगे जिसके बाद फिर यू नो कुछ ज़िंदगी से तबीयत उचाट हो जाएगी। तो ये बात है सिर्फ, अगर हम बच्चों को अच्छा अदब देंगे, मज़े की चीज़ें, हर चीज़ के अंदर सबक सिखाने पे मुसर नहीं होंगे, तो बच्चे शौक़ से पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे। और ये उसी स्कूल की मैं आपको बात कर रहा हूँ, कहानी के बाद वो बच्चे गए, दोनों किताबें रखी हुई थी, उर्दू की भी उसका अंग्रेज़ी वर्जन भी,
اور دونوں کی ایک ہی قیمت تھی. بچوں نے اردو کی کتاب پہ ہاتھ ڈالا کیونکہ ان کو وہ اردو کی چاہیے تھی. پیرنٹس نے آ کے ان کو کہا نہیں اردو کی نہیں انگلش کی تم لو. تو بیسکلی سٹیریوٹائپس کو ہم خود جو ہے وہ بالکل ری انفورس کر رہے ہیں اور ان کو ہم مٹیریل دے ہی نہیں رہے جو اس قابل ہو کانٹینٹ جو بچے پسند کر سکیں, مطلب آپشن ہی نہیں دی جا رہی ہے ایک طرح سے ان کو. تو اس ذریعے سے یہ کہانی سنانے سے ہم نے ایک انگیجمنٹ پیدا کی بچوں کے لیے لٹریچر سے, اور پھر بعد میں ہوتے ہوتے پھر اور ریفائن ہوا ماڈل, پھر اور کر کے ہم نے یہ پروگرام ترتیب دیا اسٹوری کٹ. تو اسی طریقے سے ہم نے بچوں کے ساتھ انگیجمنٹ پیدا کرنے کا یہ اسٹوری ٹیلنگ ایک طریقہ بنایا, اور کہانی سنانے کے طریقے پر ایک پروگرام ہم نے ڈیولپ کیا جو اس کا نام میمورائز کنیکٹ امپرووائز تھا, کہ جس کے تین پرنسپلس تھے اس پر وہ باقاعدہ اس کی اب وہ ہینڈ بک ہے, سب کچھ ہے, ٹریننگ پروگرام ہے ہمارا اس کا. اور اس سے ہم بچوں کے اندر اس کہانی سے دلچسپی پیدا کرتے تھے. پہلے صرف کہانی سنا کے کچھ نہیں دکھایا, اور اس کے بعد ہم ان کو اس کی کتاب دیتے تھے, اس کتاب پر مبنی یا اس کہانی پر مبنی ایک بورڈ گیم ہوتا تھا جو بچے اس کھیلتے تھے, اور اسی کہانی کا آڈیو اچھے تلفظ کے ساتھ اور اچھے آہستہ آہستہ سنایا ہوا وہ ہم اس کے اندر ایک پیکٹ. تو وہ میں آپ کو پیکٹ دکھانا چاہوں گا. یہ پودنا اور پودنی کی کہانی بہت سارے لوگوں نے بچپن میں سنی ہوگی. تو یہ اس کا اسٹوری کٹ کا پیکٹ ہے. اس کے اندر ایک جناب پودنا اور پودنی کی کہانی ہے جو کہ ہاں پاکٹ سائز منیچر سائز اسٹوری بک ہے, پکچر بک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر ایک بورڈ گیم بھی ہے جس کو گوٹوں کے ساتھ کھیلتے ہیں بچے. یہ اس کا ایک ارلیئر ورژن, اس کے بعد اور آ گئے. تو یہ جس طرح پودنے کی کہانی تھی, اور اس میں پہلے پودنے کو بادشاہ مرغی خانے میں بند کر دیتا ہے, پھر استبل میں, پھر ہاتھی خانے میں, پھر جیل میں, آخر بستر سے, تو یہ پودنے صاحب آ رہے ہیں اور یہ سارے مراحل سے گزر کے اپنی پودنی کو چھڑا کر لے جائیں گے. بیچ میں ان کے اوپر مصیبتیں آئیں گی لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہاں. تو یہ ہے, تو ان دو چیزوں کے ساتھ ساتھ پھر اسی ڈبے کے اندر ہمارے پاس وہ بھی ہے, اس کہانی کا آڈیو جو کہ آپ جو آن لائن ہے, لیکن آپ اس کو صرف کیو آر کوڈ کی مدد سے اس کو سوائپ کر کے ایز اے فری پاس ورڈ آپ آن لائن سن سکتے ہیں. تو یہ ہمارا اسٹوری کٹ اور اسٹوری کٹ ڈاٹ کام وہ ایزیلی اویلیبل ہے فار پبلک کنزمپشن ایز ویل. ایزیلی اویلیبل ہم اس کو کر رہے ہیں اب اپنی ویب سائٹ کے تھرو, تھوڑا سا ہمارے پاس کچھ ٹائٹلز مزید آ جائیں تو پھر ہم اس کو باقاعدہ پروموٹ کریں گے, لیکن یہ چیز باقاعدہ ایک اسٹوری ٹیلنگ پروگرام کے ساتھ اویلیبل ہے. اور ابھی ہم نے ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ کے اندر ایک پائلٹ کیا ہے یونیسکو کے لیے, 20 گورنمنٹ اسکولوں میں, جہاں پہ ہمارے جو نتائج ہیں وہ بہت ہی خوش آئند اور دلچسپ بھی اور حوصلہ افزا ہیں کرنے سے, کیونکہ جس طرح بچوں نے اس کو پروگرام کو اڈاپٹ کیا ہے, جتنی اس میں دلچسپی لی ہے, جتنی ٹیچرز نے اس میں دلچسپی لی ہے, جتنی ان کی آؤٹ سائڈ کمیونٹی نے دلچسپی لی ہے, وہ ہمارے گمان میں نہیں تھا. بہت ساری چیزیں ہم نے پریڈکٹ کی تھیں کہ اس پروگرام کے یہ نتائج ہوں گے, کیونکہ ظاہری بات ہم کر رہے تھے تو ہم کو پتہ تھا بہت عرصے سے یہاں پہ کر رہے ہیں کہ اس سے بچے جو اسکول نہیں آتے وہ بھی آنا شروع ہو جائیں گے کہ بھائی اسٹوری کہانی. اور اگر میں نے کہا کہ آپ فرائیڈے کو ان کا بزم ادب گورنمنٹ اسکولس کے اندر ایک عموماً ہوتا ہے پروگرام کہ اگر اس کو کھول دیں آپ اپنے اسکول کے گیٹوں کو تو باہر کے بچے بھی آ جائیں گے, اور پھر جب وہ اسکول کے بچوں سے ان کا تھوڑا سا وہ لگے گا کہ یہ تو مزیدار چیزیں ہوتی ہیں تو وہ بھی پھر یہاں پہ داخلہ لے لیں گے. تو یہ سارا ہمارا ڈاکیومنٹڈ ہے کہ بچے آئے جو اسکول آنا بند ہو گئے تھے وہ واپس آنا شروع ہو گئے, نئے بچے آئے انہوں نے کہا ہم کو اسٹوری کٹ مل رہی ہے تو ہم آ جاتے ہیں, ان کے پیرنٹس آئے بہت سے کہ اچھا آپ اس کو صرف اسٹوری کٹ دے دیں پھر یہ ہمارا وعدہ ہے کہ یہ اسکول آیا کرے گا, بڑی کلاسوں کی بچی آئیں آٹھویں نویں کلاس کی ہم کو اسٹوری کٹ چاہیے, پیرنٹس نے کہا کہ آپ جب اسٹوری ٹیلنگ کریں تو ہم کو بھی بلایا کریں. تو یہ انگیجمنٹ لیول ہمارے وہ ایکسپیکٹیشن سے بہت زیادہ تھا, اور اس میں ہم کہتے ہیں کہ جی کہانی سنانا ایک فن ہے, لیکن بیسکلی کہانی سنانا عام ایک گفتگو کی چیز ہے,
انٹریکٹیو اسٹوری ٹیلنگ خاص طور پہ. اس میں کوئی ایک آدمی نہیں بول رہا ہوتا بلکہ دوسرے, میں خاصی دیر سے بول رہا ہوں آپ کے ساتھ, لیکن میں جب کہانی سنا رہا ہوتا ہوں تو آپ کو بھی بیچ میں موقع ملے گا بولنے کا, اور اس سے انٹریکٹ کرتے ہیں بچوں سے, ہم ان سے فیڈ بیک لیتے ہیں کہ اچھا بھائی یہ کیریکٹر ہے تو کیا کرے گا آگے جا کے, کیا اس نے کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ. تو اس میں ہم نے ایک چیز پوچھی, یہ ہم کو پتا تھا کہ اس سے بچوں کی کمیونیکیشن ایبلٹی اچھی ہوگی, لیکن ان 20 اسکول کے ٹیچر سے ہم نے پوچھا کہ اس میں کیا فرق پڑا ہے, ایک کوئی اگر فائدہ آپ اس پروگرام کا بتائیں جو ہو, تو ان سب نے کہا کہ بچوں کا سیلف کانفیڈنس بڑھائے, کیونکہ ہم شہر میں ہیں, ہم کو بچے نظر آتے ہیں جو بات کر سکتے ہیں, جو کسی لیول پر, چاہے وہ اگر وہ خاموش بچہ ہے تو خاموش بچہ ہے, لیکن وہ کسی سے ڈر کے خاموش نہیں ہے. لیکن اگر آپ کسی ایسی سوسائٹی میں جا رہے ہیں جہاں پر چیزیں اویلیبل اس طرح نہیں ہیں, یا اس طرح کی وہ انوائرمنٹ نہیں ہے کہ بچے بڑوں کے مقابل کھڑے ہو کے بات کر سکیں, تو وہ ظاہری بات ہے آپ کو ایک الگ ایک جد و جہد ہے ان بچوں کو گفتگو پر آمادہ کرنا کہ کسی بڑے سے آپ بات کر سکتے ہیں, اس کے سامنے کھڑے ہو کے کچھ بات کہہ سکتے ہیں. تو اس پروگرام کا یہ جو تھا, یہ ہمارے بالکل اس میں نہیں تھا ہورائزن پہ کہ یہ اس کا اتنا بڑا فائدہ نظر آئے گا, اور ہر ٹیچر نے کہا کہ بچوں کو سیلف کانفیڈنس بہت زیادہ بڑھا ہے. تو یہ ہماری بہت بڑی کامیابی تھی, اور اب اس کو ہم آگے چلائیں گے. بچوں نے بہت توجہ سے کہانی سنی ہے, انہیں بہت پسند آئی ہے, اور اس کہانی کو بہت ہی لائک کیا گیا ہے, اور بچے چاہتے ہیں کہ ہفتے میں سر آئیں اور یہ کہانی وغیرہ سنائیں. جو بچے نہیں آتے تھے وہ بھی آ گئے ہیں. جب بچے گھر گئے تھے کہ ہمیں وہ کہانی سنانے والی ٹیم آئی تھی, ہمیں گیمیں دی ہیں کھیلنے کو, وہ اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کو بھی لے آئے, اسٹرینتھ میں کافی اضافہ ہوا ہے. والدین بھی اس چیز میں خوش تھے, یعنی بچے ہمارے کچھ سیکھ رہے ہیں. ہم خوش ہیں کہ اس بات سے کہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ یعنی کچھ بچے سیکھ بھی رہے ہیں. نئے بچے آئے تھے کہ ہمیں بھی ایسی کہانی ملنی چاہیے, ہم بھی ایسے اسکول میں پڑھنا چاہتے ہیں. لیکن ابو اگر ہم اس کو اب ایکسپیرینس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں, تو اسٹوری ٹیلنگ سے بات شروع ہوتی ہے, اب کہانی سنانے جا رہے ہیں. اگر آپ ایک براڈر اس پہ کہ جی کیا کریں, جی ہم اسٹوری ٹیلنگ سیشن کرنے جا رہے ہیں, لیکن انڈائریکٹلی آپ دیکھیں تو وہ آپ کے اسکول کے ایڈمیشن بڑھا رہا ہے, کیونکہ بچے واپس آ رہے ہیں, یا بچے ریگولر آ رہے ہیں, یا نئے بچوں کا انٹرسٹ آ رہا ہے. سو یہ انرولمنٹ بڑھ رہی ہے آپ کی, ٹھیک ہے, بچوں کا انٹرسٹ بڑھ رہا ہے, پبلک ریٹینشن بھی اور انرولمنٹ بھی, انٹرسٹ اور کانفیڈنس لیول جس طرح بتا رہے ہیں بچوں کو بہت اوپر جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اگر وہ واپس ایک پوائنٹ پہ آتی ہے جسے کہ کہانی سنائی تھی صرف ہم نے, تو لیکن آپ دیکھیں اس کا امپیکٹ کتنا پڑا اور اس کا کیا ہوا. تو وہ جو پاور آف اسٹوری ٹیلنگ کی اگر ہم بات کریں, اسپیشلی ان کانٹیکسٹ آف کڈس, تو اس میں ہسٹوریکلی ہمارا کیا دیکھتے آئے ہیں, کیسا رہا ہے ہسٹری میں تھرو آؤٹ ہمارا, کیا اس کا امپیکٹ رہا ہے, اور آج کل جس طرح ہم, ایک تو ہم نے آپ کا دیکھا پائلٹ پروجیکٹ, بٹ جرنلی ایز اے آتھر آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے پہلے, ہاں تو اس میں ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے, معاشرہ ہے, وہ ایک تھوڑا سا اب نارمل ہے اس معاملے میں کہ ایک صحت مند معاشرے میں یا ایک نارمل معاشرے کے اندر ادب اور کہانیاں اور قصے سب ایک زندگی کا حصہ ہوتے ہیں. آپ کسی بھی ترقی یافتہ ملک میں چلے جائیں, وہاں پہ پبلک لائبریریز ہوتی ہیں, بچوں کے لیے کہانیوں کا اہتمام ہوتا ہے, بے شمار پبلشرز ہوتے ہیں جو بچوں کے لیے کہانی خاص طور پہ چھاپ رہے ہوتے ہیں, ان کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے سب جگہ پر وغیرہ, اور وہ اسکولوں کے اندر آپ کو جدوجہد نہیں کرنی پڑتی کہ بھائی بچوں کو کہانی پڑھنے دیں, اس سے کورس کی کتاب کے علاوہ یہ بھی اس کے اندر کوئی چیز مفید ان کو حاصل ہو سکتی ہے. تو یہاں پر ایک تو یہ چیز کہ ہمارے یہاں کتابوں کا کلچر نہیں ہے, بہت کم ایسے ماں باپ ہیں جو بچوں کو کتابیں خرید کے دیتے ہیں کہانی کی, یا ان کو انکریج کرتے ہیں کہ اچھا تم یہ بھی پڑھو, انگریزی کی زیادہ وہ بھی. تو
ایک تو یہ چیز ہے کہ ہمارے یہاں ان چیزوں کا کہانی پڑھنے کا یا کتاب پڑھنے کا ماحول نہیں ہے. وہ ایک ہم کو جدوجہد سے بنانا پڑتا ہے. اب چونکہ پہلے ہمارے گھروں میں ہوتا تھا, جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا تھا, دادی نانی یا کوئی خاتون اس طرح کی یا دادا نانا ہوتے تھے, وہ بچوں کو یا کوئی چچا تایا وہ کہانی سنایا کرتے تھے, ہم نے سنی ہے تو. لیکن اب وہ سسٹم نہیں رہا, تو اب کے آپ کے گھر میں اب کوئی کہانی سنانے والا ریسورس نہیں ہے جو آپ کو آٹومیٹکلی ان چیزوں سے انٹروڈیوس کر دے. اب پبلک لائبریریز بھی نہیں ہیں, اماں ابا بھی کتابیں نہیں پڑھے, تو اب بچے کو صرف ایک اسکول ایک ایسا ذریعہ ہے جہاں پہ اسکول کی لائبریریز ہوں, وہاں سے بچے کتابیں حاصل کر سکیں. تو اس میں بھی آپ کو کہانی کی کتابیں ہیں سچ, اس کے اندر بھی کوئی ایجنڈا چل رہا ہوتا ہے کہ اچھا جی یہ صفائی کا یا اپنی صحت کا. تو بچوں کے مزے کے لیے, صرف مزے کے لیے کہ اس کو پڑھ کر بچے کو صرف ہنسے یا انجوائے کرے یا اس کے اس کو کوئی دلچسپی پیدا ہو, اس ٹائپ کی کتابیں آپ کو, آپ 100 ٹائٹلز بچوں کے اٹھا لیں, اگر آپ کو 2 مل جائیں گی تو مجھے بہت حیرت ہوگی اس پہ, جن کی کہانی اچھی لکھی ہوگی, اس کے الیسٹریشن اچھی ہوں گی. تو یہ ہمارے یہاں ایک ماحول ہے جس کے اگینسٹ ایک جد و جہد کرنی ہے کہ بچوں کو کتابوں کی طرف راغب کیا جائے. اب آپ دیکھیں کہ ہیری پوٹر کا جو فنومنن تھا, وہ پاکستان میں جتنے بھی بچے انگریزی اسکولوں میں پڑھتے تھے یا بے شمار بچوں نے لے کے پڑھی, لیکن اس سے پاکستانی بچوں میں کتابیں پڑھنے کا رجحان نہیں بڑھا. کہ اس کے بعد وہ سارے بچے ریڈرز ہو گئے اور انہوں نے جا کے دوسری بھی انگریزی کی کتابیں پڑھنا شروع کی, ایسا نہیں ہوا. وہ صرف ایک ٹرینڈ تھا, ایک انٹرنیشنل ٹرینڈ تھا جس سے بچوں نے کنیکٹ کیا, کہانی بھی ان کی دلچسپ تھی اور انہوں نے اس کو پڑھا. اس کے بعد پھر وہ چیز ختم ہو گئی, کیونکہ ہمارے ہاں وہ ایک ایسا ٹرینڈ تھا کہ بھائی سب بچے خرید رہے ہیں, میں بھی جا کے خریدوں گا یہ کتاب. وہ انہوں نے خریدی اور اس کے بعد معاملہ ختم ہو گیا. اردو کے اندر جب چھپی ہیری پوٹر, آکسفورڈ یونیورسٹی پریس نے چھاپی تھی, تو فلاپ ہو گئی. کیونکہ جن بچوں کی جو اس دنیا سے کنیکٹ کر سکتے تھے, انہوں نے انگریزی میں پڑھ کے اس سے کنیکٹ کر لیا تھا. جو بچے انگریزی پڑھنے کے قابل نہیں تھے, ان کی دنیا اور دوسرے بچوں کی دنیا میں اتنا فرق تھا کہ انہوں نے اس کو پڑھا تو اس کو کچھ ہو سکتا ہے ان تک پہنچی بھی نہ ہو, کہ اس سے تھوڑا بہت کنیکشن بنا لیتے, لیکن وہ یوں فلاپ ہو گئی کہ اس کی دنیا اور ان بچوں کی دنیا میں بہت فرق تھا. تو اب آپ کس طریقے سے اپنے معاشرے کے اندر بچوں کو کتابوں کی طرف راغب کریں گے؟ ایک طریقہ اس کا یہ ہے جو ہم نے استعمال کیا ہے اور سیکھا ہے اور اس کو بہت کامیابی سے اس کو چلایا ہے, وہ ہے کہ بچوں کو کہانی سنانا. آپ 150 بچوں کو جمع کر لیں کلاس کے, 2 سیکشنز 3 سیکشنز. میں نے ایک وقت میں 200 بچوں کو بھی کہانی سنائی, بڑا سا ہال تھا اور وہ ان کو سرکل میں آپ بٹھا دیتے ہیں تو آپ 3-3 4-4 بچے کی وہ ہوتی ہے سرکل, تو اس میں آپ آرام سے پہنچ سکتے ہیں. ان بچوں کو جب آپ کہانی سناتے ہیں, اور اگر پہلی شرط یہ ہے کہ کہانی دلچسپ ہو, اس کے علاوہ چاہے آپ سر کے بل کھڑے ہو جائیں گے, کہانی دلچسپ نہیں ہوگی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کہانی اگر دلچسپ تھی تو بچوں نے اس کو انجوائے کیا. جب وہ سب بچے انجوائے کر رہے ہیں تو ایز اے کائنڈ آف گروپ اپروول ہو گیا کہ بھائی یہ مزیدار چیز ہے. ان بچوں نے اس کہانی کو سنا, اس کے کیریکٹرس کو امیجن کیا, اور اب ان کو تجسس ہے کہ کیا تھا کتاب کے اندر. تو جا کے دیکھیں اس طریقے سے وہ کتابیں خریدتے ہیں اور اس کو پھر وہ پڑھیں گے, اس کے بعد اگلی کتاب پڑھیں گے, اس کے بعد اگلی کتاب پڑھیں گے, اس کے بعد وہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے کیونکہ اب وہ ان کو پڑھنے کا چسکا لگ گیا ہے, اور اب وہ جہاں سے ان کو کوئی کتاب ملے گی پڑھیں گے. اور یہ جو ہمارا پائلٹ ہوا تھا, اس میں یہ ہوا کہ بچوں نے وہ 2 کہانی کتابیں جو ان کو دی تھیں اس وقت, وہ تو انہوں نے پڑھ کے 2 منٹ کے اندر ختم کر دیں. اب ان کو یہ ہوا کہ اور کہانی چاہیے, تو جو پرانی ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ کٹس ان کے پاس تھی, اس میں جا کے انہوں نے ڈھونڈا کہ بھائی کہانی اس کے اندر مل جائے. اس کے بعد انہوں نے اس کو اس میں نہیں ملی تو انہوں نے کورس کی کتابیں اپنی ساری پڑھنا شروع کریں گے, اس میں کہانی کہاں سے ملے گی. تو اتنا امپیکٹ ہے صرف کہانی کا چسکا اگر آپ بچوں کو لگا دیں تو وہ خود وہ سیلف لرنرز بن جائیں گے, وہ خود پڑھیں گے. اور یہ میں اپنی مثال دے رہا ہوں, میں نے اسی طرح کہ بھائی کہانی پسند تھی ایک کے بعد دوسری, دوسری کے بعد تیسری, اسی طرح بچے میرے خیال جو بھی پڑھنے والا ہے اس نے اسی طرح شروع کیا. اس کو الگ سے بنا کے کوئی اسٹوری کٹ اس کے سامنے نہیں رکھی گئی کہ بیٹا اس طریقے سے پڑھو گے تو سیکھو گے, نہیں. بچوں کو آپ کو صرف ریڈر بنانا ہے, پھر وہ اپنی کمان وہ خود اپنے ہاتھ میں لے لیں گے. تو یہ میرا وہ ہے
انگیجمنٹ پیدا کرنے کا, ہم انگیجمنٹ پیدا کریں گے تو ہمارے بچے پڑھنے لگیں گے. انگیجمنٹ پیدا نہیں ہوگی تو ہمارا معاشرہ نوعیت کا ہے کہ ہم کتنی اس چیز کو کتابیں رکھتے رہیں گے, یہ بھائی بڑی عمدہ کتاب ہے, اٹھا کے دیکھیے گا اچھا اردو میں, اس کو ذرا سائڈ میں رکھو میں کچھ اور کام کرتا ہوں. تو یہ ہے اس پہ سے. لیکن ایک وہ ہمارے وہ جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا اور ابھی سوچیں تو وہی ہوتا ہے کہ ہر کتاب یا ہر اسٹوری سنانے کا ہم لوگ پیچھے ایک وہ کہتے ہیں خفیہ مقصد ہوتا ہے کہ بچے کچھ سیکھ جائیں. ہاں سبق سبق. تو وہ میں اب دیکھ رہا ہوں کہ بچپن میں بھی جس طرح داستان امیر حمزہ تھی تلسم ہوشبہ کی اگر اسپیسیفکلی بات کروں اس میں سبق تو مجھے نہیں نظر آیا, وہ تو بس انجوائمنٹ بہت تھی کہ فلاں یار نے ایسا کیا فلاں لڑائی ام, یا ایٹ لیسٹ جو ہمیں ٹون ڈاؤن ورژن ملا تھا بعد میں لوکل پبلشر سے اس میں کافی زیادہ مورل سبق ہمیں بتائے گئے تھے. بٹ میرے خیال ہے جو اوریجنل داستان گوئی کا جو سارا کانسیپٹ ہے اس میں مزہ لینا اور ریلیکس کرنا ہی مقصد ہے. لیکن آج کل ہمارا سارا زور اس کے اوپر ہے کہ ہر کہانی سے آپ یا تو صفائی کا سبق لیں یا آپ سچ بولنے کا سبق لیں, تو اس چیز کو مزید پھر ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ آپ کو ویسے لٹریچر میں نظر آتا ہے ہمارے لوکل لٹریچر میں, ناٹ جسٹ وہ بچوں کا لٹریچر, بٹ مجھے نظر آ رہا ہے کہ شاید ایٹ دا ہائر لیول بھی ہم بڑوں کو بھی شاید اسی قسم کا لٹریچر دے رہے ہیں. اب یہ میرے خیال ہے پچھلی ہماری تین چار نسلوں سے جن کو جو چیزیں پڑھائی جا رہی ہیں یا سکھائی جا رہی ہیں اس کے نتیجے میں یہ ہوا ہے کہ اب مختلف نوعیت مختلف اقسام کے سوال مجھ سے کیے جاتے ہیں, اور یہ کہ اچھا یہ مگر یہ تو کہانی تو بڑی اچھی ہے لیکن اس پہ سبق کیا ہے. تو دیکھیے سبق جہاں تک سیکھنے کا ہے تو اچھی بات ہے آپ سبق سیکھنے پہ کو اہم سمجھتے ہیں یا اپنے بچوں کو کوئی سبق سکھانا چاہتے ہیں, لیکن آپ کا اپنا رول کیا ہے اس بچے کی تربیت میں. اگر آپ خود کرپٹ ہیں اور اس کرپشن کو بہت ایک فخر کی چیز سمجھتے ہیں اور وہ بچہ بھی آپ کو دیکھتا ہے کہ ہاں آج اس کے ہم نے اس کو خوب رلایا, اس کو پیسے نہیں دیے, اس کو پھر رگڑا لگوایا, یہ اس نوعیت کی جو گفتگو آپ کے گھر میں ہوتی ہے اس کے بعد آپ بچے کو گھول کے پلا دیں ہر طرح کا سبق, اس پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. وہ اپنے کوئی بچہ جو ہے کتابیں پڑھ کے وہ سبق آئیڈیلس کے بارے میں ضرور پڑھتا ہے کہ بھائی یہ اس طرح کے آئیڈیلس ہیں جو لوگوں نے دیکھے, لیکن ان آئیڈیلس کی کنفرمیشن اس کے اپنے گھر کے ماحول سے ہوتی ہے. اگر آپ دن رات آئیڈیلس ہر طرح کی آئیڈیلس لکھے ہوئے فلسفی کتابیں بھرے پڑے ہیں آئیڈیلس آپ پڑھتے رہیں اس کو, لیکن جب تک آپ کا معاشرہ آپ کو ان آئیڈیلس پہ عمل کرنے کی پہلے اجازت نہیں دے گا, آپ انسانی ہمدردی کے اندر کسی کوئی زخمی شخص پڑا ہوا ہے آپ کا روڈ پر آپ اس کو اسپتال لے جائیں گے تو پہلے آپ کی ایف آئی آر کٹے گی. تو آپ جس معاشرے کے اندر آپ انسانی جان کو بچانا آپ کے لیے ایک جرم ہے یا ایک عذاب کا وہ اس میں نکل آتا ہے پہلو, تو آپ کسی کو کیا سکھائیں گے؟ بہادری آپ کر لیں جی, آپ حق کے خلاف حق کی اس میں آواز اٹھائیں, کل آپ کو ایسا سبق ملے گا کہ آپ ساری زندگی آپ اور آپ کے گھر والے یاد رکھیں گے. تو یا آپ کچھ کر لیں گے جی بھائی وہ آج سے میں سچ بولا کروں گا کل سے آپ کا کاروبار پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ. سر اب اس پروگرام کے کمنگ بیک ٹو دا جو آپ کا اوریجنل پروگرام تھا اس کے لیے اب اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں, اسکیل اپ کرنا چاہیے کیونکہ ایک بڑا اچھا سکسیزفل پائلٹ پروجیکٹ ہو گیا ہے. اور اس سے پہلے شاید میں ایک اور بھی کوشچن پوچھنا چاہوں گا جسٹ ٹو بی ویری شیور کہ جو آپ نے رسپانس دیکھا تھا پرائیویٹ اسکولز میں جو ایلیٹ اسکولز ہیں یا اربن اور رولر کی چلیں بات کرتے ہیں ہم, اور اربن میں پھر آگے ڈیوائڈ آتی ہے کہ جی بہت ایلیٹ اسکول ہے مڈل کلاس اسکول ہے, اکراس آل دیز جو آپ کی کلاسز ہیں اور آپ کے ڈفرنٹ طرح کے اسکول ہیں ان میں ڈفرینس کیا ہے؟ ایک ڈفرینس اگر آپ ان پوائنٹ کریں بچوں میں امنگ ویری آبویس ڈفرینسز, اور ایک جو کامن مشترک بات ہے ان سب کے درمیان اسٹوری ٹیلنگ کے حوالے سے. بچے تو ایک جیسے ہوتے ہیں, بچوں کے اندر کوئی فنی خرابی نہیں ہے بچے ٹھیک ہیں, لیکن اور ہر بچہ انجوائے کرتا ہے چاہے وہ شہر کا ہو چاہے گاؤں کا, کہانی اگر اچھی ہے تو اس سے وہ کنیکٹ کرتا ہے انجوائے کرتا ہے اس سے محظوظ ہوتا ہے. لیکن اگر اسکول کا فوکس اس پر ہو کہ جی ڈسپلن بہت ہونا چاہیے اور آپ بالکل سیدھے ہو کے بیٹھیں اور ایک لفظ منہ سے نہیں نکلے جب, تو وہ بچوں کے چہروں پہ آپ کو نظر آ جاتا ہے جب وہ کہانی سنا رہے ہوتے ہیں آپ کو کہ وہ کچھ انجوائے بھی کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ان کو اس کا چیز کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے کہ ڈسپلن کی خلاف ورزی نہیں ہو جائے تو وہ بالکل دبے ہوئے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں جس سے وہ ساری چیز کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. جتنے زیادہ پھر کچھ ایسے ٹیچرز ہوتے ہیں کہ وہ جی ہاں یہ تو مگر یہ تو گاؤں کے بچے ہیں ذرا ہمارے شہر کے بچوں کے لیے تو اتنا ریئیکٹ نہیں کریں گے, یہ ان کے لیے فخر کی شاید بات ہوتی ہے کہ وہ کہانی بھی ریئیکٹ نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ آپ ان کو
उनके सर पर से हट जाएं, हम यही करते हैं कि टीचर्स को कहते हैं कि आप पीछे जाके बैठ जाएं ताकि वो खामोश रहो, और ये इसकी ज़रूरत नहीं है। कहानी सुनने का अमल ऐसा है कि वो बच्चे जिस चीज़ को इन्जॉय करते हैं, तो अगर उसको थोड़ा सा शोर मचा के इन्जॉय करेंगे, महसूस होंगे, तो क्यों नहीं करें। जब कहानी सुन रहे होते हैं बच्चे, तो वो इस दुनिया के अंदर होते हैं, उनको उसकी आज़ादी होनी चाहिए कि तो ज़ोर से हंस सकें, कहका मार सकें, हाथ पे हाथ मार सकें, तो वो अगर उसकी आज़ादी नहीं है तो फिर क्या एक्सप्रेशन आप सिखा रहे हैं, क्या कॉन्फिडेंस सिखा रहे हैं। हर वक्त एक बच्चा गिरफ्तारी के खौफ के अंदर मुब्तला रहा है कि भाई अब गिरफ़्तार हुआ कि तब, तो वो मकसद ही फौत हो जाता है। तो जहाँ स्कूलों के अंदर टीचर्स का वो फोकस इस पर है कि बच्चों की डेवलपमेंट हो और उसको समझते हैं कि ये इसकी इस प्रोग्राम की नौइयत क्या है, वहाँ पे हमारे बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। जहाँ पे इस टाइप का उस पर डिसिप्लिन पे और वो एक फॉर्म पे जोर है कि जी हमारे बच्चों की फॉर्म क्या है, वो एक प्रॉब्लमेटिक उसके रिजल्ट्स हैं। सर, स्टोरी किट के हवाले से नेक्स्ट आपका प्रोजेक्ट क्या है, क्योंकि एक सक्सेसफुल पायलट प्रोजेक्ट आपने कर लिया है जी, तो इसको अब एक्सपेंड करना है, किस तरह आप इसको आगे देख रही हैं, किस तरह लेके चलने का प्लान है आपका? इसका देखिए आगे क्या हमारा एफर्ट ये होगा कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा स्कूलों के अंदर हम इसको लेके जाएँ, और वो जो है अपना जो रिसोर्स हमको चाहिए इसको प्रोग्राम को फैलाने के लिए वो मैसर हों हमको, ताकि इसको हम आगे प्रोपगेट कर सकें, ज़्यादा टाइटल्स ला सकें, ज़्यादा एफिशिएंटली स्टोरी टेलिंग कर सकें। हमारा बाकायदा एक प्रोग्राम है, उसका टूल्स हैं इवेल्यूएशन के, मॉनिटरिंग के, और उसके सब के बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, तो उम्मीद है कि ये चीज़ आगे बढ़ेगी। और सर लास्टली, अगर कोई स्कूल या कोई एज अ फेलो आपको ज्वाइन करना चाहे, एज अ ट्रेनर जिसको फिर आप स्टोरी टेलिंग को ट्रेन कर सके, तो वो किस तरह आपको रीच कर सकते हैं? storykit.com की वेबसाइट पे चले जाइए आप, info@storykit.com ईमेल भेज दीजिए। हमारी स्टोरी टेलर्स की ट्रेनिंग होती रहती है, हर महीने कोई ना कोई बैच ट्रेन हो रहा होता है, तो उसमें एक ऑडिशन होता है, हम देखते हैं सूटेबिलिटी फॉर द कोई इसके अंदर आपको थिएटर का वो ट्रेनिंग नहीं चाहिए होती है। आप अगर अच्छे कम्युनिकेटर हैं, अगर आप लोगों से बात करने का आपको लोगों में फर्स्ट अव्वल बात है लोगों में आपको दिलचस्पी है या नहीं, अगर आपको लोगों में दिलचस्पी है तो आप उनसे बात भी अच्छी तरह कर सकते हैं। तो बस इतनी सी बात है, ये कम्युनिकेशन की का टूल है स्टोरी टेलिंग, इसमें और कुछ नहीं चाहिए, एक अच्छा कम्युनिकेटर चाहिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, बहुत शुक्रिया। वी विश यू ऑल द वेरी बेस्ट इस प्रोग्राम के हवाले से, और हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान में इस तरह मज़ीद बच्चे से मुस्तफ़ीद हों और इन्जॉय कर सके, डेट्स द फर्स्ट पॉइंट। शुक्रिया सर, थैंक यू।